جب میں نے تاریخ کے اور آگ کے الٹ پلٹ کر کے کردار حسین اور کردار یزید پڑھا تو میں نے پایا حسین سچا، حسین اعلیٰ، حسین اشرف، حسین برتر، یزید جھوٹا، یزید جھوٹا، یزید اسفل، یزید ارض، یزید کمتر، حسین مسلم، حسین مومن، حسین عالم، حسین عادل، یزید مرتد، یزید ملحد، یزید جاہل، یزید قاتل، حسین صادق، حسین اسفل، حسین مسلم، حسین صابر، یزید قاسم، یزید اسود، یزید مفضل، یزید جابر، حسین مثبت، حسین کامل، حسین داخل، حسین عاقل، یزید منفی، یزید ناقص، یزید خارج، یزید باطل، یہی کرشمہ ہے سچ کا واصف، یہی کرامت ہے کربلا کی، شہید کر کے یزید فانی، شہید ہو کر